وزیر اطلاعات پنجاب میاں اسلم اقبال کا کہنا ہے کہ حکومتی اور رہبر کمیٹی کے درمیان مذاکرات جلد مثبت نتائج سامنے آئیں گے۔ حکومت پہلے دن سے کوشاں ہے کہ کاروبار اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا جائے۔ ایکسپو سینٹر لاہور میں پلاسٹک مینوفیکچرز ایسوسی ایشن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میاں اسلم اقبال نے کہا کہ کسی بھی ملک میں کاروبار کے فروغ کے لیے لوگ حکومت کی طرف دیکھتے ہیں۔ ہماری حکومت نے پہلے دن سے ہی ایسا ماحول بنانے کی کوشش کی ہے کہ لوکل اور بیرون ملک سے پاکستان میں سرمایہ کاری کو فروغ ملے۔ حکومت کی سب سے پہلی پالیسی اور سب سے پہلی جو ہے وہ پرائیورٹی یہ رہی ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر ایک ایسی انوائرمنٹ پیدا کرنی ہے کہ جس سے آپ کی لوکل جو انویسٹر ہے وہ بھی وہ جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک اچھی انوائرمنٹ بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی مارچ بغیر کسی ایجنڈے کے چل رہا ہے، حکومتی اور رہبر کمیٹیوں کے مذاکرات سے جلد اچھے نتائج حاصل ہوں گے۔ ہماری ایک ہائی پروفائل ایم ایل اے جی پارلیمنٹرین کے مسئلے ایک مذاکراتی ٹیم بنائی ہے اور وہ مذاکراتی ٹیم کی رہبر کمیٹی کے ساتھ اس معاملے کو دیکھے گی، ہر کمیٹی اس کا کوئی نہ کوئی پازیٹیو سولوشن۔ صوبائی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ مشکلات اور دشواریاں ختم کرنے کے لیے بہتر حکمت عملی کی ضرورت ہے، چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام کا مائنڈ سیٹ تبدیل کرنا ہوگا۔ کیمرامین فیض رفیق کے ساتھ عمران بھٹی، لاہور۔ اب تک